اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید ناظرین اکرام اللہ نے اپنی تمام مخلوقات کو نہ صرف بے شمار صلاحیتیں دیں بلکہ انہیں مختلف حواس سے بھی نوازا جن کے ذریعے یہ مختلف امور سر انجام دیتے ہیں جیسے انسانوں کی ایک قسم جو جنگلوں غاروں یا پہاڑوں میں رہتی ہے ان کے اندر یہ صلاحیت ہوتی ہے کہ یہ خطرات کو بہت دور سے ہی پہچان لیتے ہیں مثلاً اگر طوفان آنے والا ہو تو انہیں آسمان کی رنگت یا ہوا کی بو سے اندازہ ہو جاتا ہے یا زمین سے کان لگا کر یہ اندازہ بھی لگا لیتے ہیں کہ زلزلہ آنے والا ہے ناظرین انسان تو انسان اللہ نے چرند اور پرند میں بھی ایسی خصوصیات رکھی ہیں جس سے یہ نہ صرف دشمن دوست کا پتہ لگا لیتے ہیں بلکہ ہر طرح کے خطرات کو بھی بھانپ لیتے ہیں اگر طوفان یا زلزلہ آنے والا ہو تو گھوڑا اپنے کان گھمانے لگتا ہے بارش سے پہلے چونٹیاں اپنا کھانا اکٹھا کر لیتی ہیں اسی طرح شہد کی مکھی کے بارے میں ہے کہ ہزاروں میل کا سفر طے کر کے اپنے ہی چھتے میں آ جاتی ہے اور یہ بھی کہ جس جگہ سیلاب یا طوفان آنا ہو تو جاندار اس جگہ سے پہلے ہی ہجرت کر جاتے ہیں مختصر یہ کہ اللہ نے تمام جانوروں میں عجیب و غریب صلاحیتیں رکھی ہیں جن کو دیکھ کر عقل انسانی حیران رہ جاتی ہے ناظرین اکرام سورت محمد میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر مہر ہے تو آئے ناظرین ذرا غور کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ چونٹیاں چلتے چلتے رک کر دوسری چونٹی کے منہ سے منہ لگا کر کیا کرتی ہیں اور مزید یہ کہ بارش سے پہلے ہی انہیں کیسے پتہ چل جاتا ہے کہ بارش آنے والی ہے کیا ان کے پاس کوئی غائب کا علم ہے یا کوئی تلسم ان تمام موضوعات پر بات کرتے ہیں لیکن اس سے پہلے میں تمام نئے آنے والے ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں یوں آپ کو ہماری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا رہے گا خواتین حضرات چیونٹیوں سے متعلق سورت نمل کی آیت 17 اور 18 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اور سلیمان نکلے اپنے پورے لشکر کو لے کر جس میں انسان جن اور تمام جانور تھے فوج بندی کیے ہوئے جانے لگے یہاں تک کہ وہ گزرے وادی نمل سے جو چیونٹیوں کی وادی تھی ایک چیونٹی نے دوسری چیونٹی سے کہا اے چیونٹیوں اپنے گھروں میں گھس جاؤ کہیں تمہیں سلیمان اور اس کی فوجیں نہ پیس ڈالیں اور انہیں خبر بھی نہ ہو اور سلیمان نے جب اس چیونٹی کی بات سنی تو بہت مسکرائے اور اپنے لشکر کا رخ موڑ لیا خواتین حضرات چیونٹیاں حضرت سلیمان سے بات کرتی تھیں اور اللہ نے سلیمان کو ان کی بات سمجھنے کی صلاحیت بھی دی تھی جو بات قرآن نے 1400 سال پہلے بتائی آج کی جدید سائنس مختلف تجربات کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچی ہے کہ چیونٹیاں ایک زبردست معاشرتی سسٹم میں رہتی ہیں اور اتنے کمپلیکیٹڈ سسٹم سے بات کرتی ہیں کہ عقل دنگ رہ جاتی ہے سائنس نے بتایا کہ چیونٹیاں آواز سے بات نہیں کرتی بلکہ چیونٹیاں ڈیٹا پاس کر کے بات کرتی ہیں اور ان کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے منہ سے ایک مواد نکالتی ہیں اور سامنے والی چیونٹی کے منہ پر چپکا دیتی ہیں اور دوسری چیونٹی اس سے سارا میسج ڈیکوڈ کر کے سمجھ لیتی ہے اس لیے آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ چیونٹیاں چلتے چلتے رک کر دوسری چیونٹی کے منہ سے منہ لگا کر آگے چلی جاتی ہیں یہ وہ پروسیس ہوتا ہے جس میں وہ ڈیٹا پاس کرتی ہیں اور خواتین حضرات میری سوچ کے مطابق یہی وہ قدرت کا عمل تھا جس کو مد نظر رکھ کر انسان نے انفراریڈ جیسا آلہ ایجاد کیا یہ آلہ دو موبائلز کو آپس میں ملانے سے ایک موبائل کا ڈیٹا دوسرے موبائل میں منتقل کرتا ہے ناظرین اکرام جدید ریسرچ میں یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ چیونٹیاں آپس میں نہ صرف بات کرتی ہیں بلکہ ایک زبردست نظام کے تحت زندگی گزارتی ہیں بڑے بڑے سائنسدان یہ بات ماننے پر مجبور ہیں کہ قرآن کسی شخص کا لکھا ہوا کلام نہیں ہے ناظرین اکرام آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ بارش سے پہلے چونٹیاں اپنے گھر کے باہر گول چکر لگانا شروع کر دیتی ہیں اور مٹی کے پہاڑ بنا لیتی ہیں تاکہ بارش کا پانی ان کے گھر میں نہ آ سکے تو ناظرین انہیں وقت سے پہلے بارش کا اس لیے اندازہ ہو جاتا ہے کیونکہ ان میں قدرتی طور پر ایک سینسر موجود ہوتا ہے جسے ہائیڈروفولک کہتے ہیں جب ہوا میں نمی کا تناسب زیادہ ہو جاتا ہے تو چیونٹیوں میں موجود یہ سینسر اسے محسوس کرتا ہے اور چیونٹیوں کے دماغ کو بارش سے متعلق پیغام پہنچاتا ہے اس طرح چیونٹیاں بارش سے پہلے ہی اپنے کھانے پینے اور رہن سہن کا انتظام کر لیتی ہیں ناظرین اکرام آپ نے محکمہ موسمیات کو دیکھا ہوگا وہ بھی اسی عمل کو دہراتے ہوئے ہوا میں نمی کا تناسب نوٹ کرتے ہیں اور پھر بتاتے ہیں کہ بارش کے کیا چانسز ہیں تاریخ گواہ ہے کہ جنہوں نے قرآن میں غور کیا ان لوگوں نے درختوں کے نیچے بیٹھ کر نہ صرف زمین کا حجم بتایا بلکہ یہ بھی بتایا کہ انسان پرندوں کی مانند کیسے پرواز کر سکتا ہے اگر ہم قرآن میں غور و فکر کریں تو ایسی ایجادات کر سکتے ہیں کہ نسل انسانی حیران رہ جائے اللہ قرآن میں بار بار فرماتا ہے
کیا یہ قرآن میں غور نہیں کرتے؟ کیا یہ عقل نہیں رکھتے؟ اس میں عقل والوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں۔ ناظرین اکرام، اللہ تعالی ہمیں قرآن پاک کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔